بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین وسلاۃ والسلام علیہ رسول کریم آج ہم جس مضمون کا مطالعہ کرنے جا رہے ہیں اس کا عنوان ہے تحریک اسلامی کی اخلاقی بنیادیں تحریک اسلامی کی اخلاقی بنیادیں بنیادی طور پر یہ تقریر ہے جو اکیس اپریل انیس سو پینتالیس اسی کو دارالاسلام نست پٹھان کوٹ مشرقی پنجاب میں جماعت اسلامی کے کل ہند اجتماع کے آخری اجلاس میں مولانا مودودی رحمت اللہ علیہ نے کی تھی مولانا فرماتے ہیں رفقہ و حاضرین جیسا کہ آپ کو معلوم ہے ہماری جد و جہد کا آخری مقصود انقلاب امامت ہے یعنی دنیا میں ہم جس انتہائی منزل تک پہنچنا چاہتے ہیں وہ یہ ہے کہ فساق و فجار کی امامت و قیادت ختم ہو کر امامت صالحہ کا نظام قائم ہو اسی مقصد عظیم کے لیے صحیح و جہد کو ہم دنیا و آخرت میں رضائے الہی کے حصول کا ذریعہ سمجھتے ہیں یہ چیز جسے ہم نے اپنے مقصد قرار دیا ہے افسوس ہے کہ آج اس کی اہمیت سے مسلم اور غیر مسلم سب ہی غافل ہیں مسلمان اس کو محض سیاسی مقصد سمجھتے ہیں اور ان کو کچھ احساس نہیں ہے کہ دین میں اس کی کیا اہمیت ہے غیر مسلم کچھ تعصب کی بنا پر اور کچھ ناواقفیت کی وجہ سے اس حقیقت کو جانتے ہی نہیں ہیں کہ دراصل فساق و فجار کی قیادت ہی نوئے انسانی کے مصائب کی جڑ ہے اور انسان کی بھلائی کا سارا انسان صرف اس بات پر ہے کہ دنیا کے معاملات کی سربراہ کاری سوالے لوگوں کے ہاتھوں میں ہو آج دنیا میں جو فساد عظیم برپا ہے جو ظلم اور تغیان ہو رہا ہے انسانی اخلاق میں جو عالمگیر بگاڑ رونما ہے انسانی تمدن و معیشت و سیاست کی رگ رگ میں جو زہر سرایت کر گئے ہیں زمین کے تمام وسائل اور انسانی علوم کی دریافت کردہ ساری قوتیں جس طرح انسان کی فلاح و بہبود کے بجائے اس کی تباہی کے لیے استعمال ہو رہی ہیں ان سب کی ذمہ داری اگر کسی چیز پر ہے تو وہ صرف یہی ہے کہ دنیا میں چاہے نیک لوگ اور شریف انسانوں کی کمی نہ ہو مگر دنیا کے معاملات ان کے ہاتھ میں نہیں ہیں بلکہ خدا سے پھرے ہوئے اور مادہ پرستی و بد اخلاقی میں ڈوبے ہوئے لوگوں کے ہاتھوں میں ہیں اب اگر کوئی شخص دنیا کی اصلاح چاہتا ہو اور فساد کو صلاح سے اضطراب کو امن سے بد اخلاقیوں کو اخلاق صالحہ سے اور برائیوں کو بھلائیوں سے بدلنے کا خواہش مند ہو تو اس کے لیے محض نیکیوں کا بعض اور خدا پرستی کی تلقین اور حسن اخلاق کی ترغیب ہی کافی نہیں ہے بلکہ اس کا فرد ہے کہ نوع انسانی میں جتنے صالح عناصر اس کو مل سکیں انہیں ملا کر وہ اجتماعی قوت باہم پہنچائے جس سے تمدن کی زمام کار فاسقوں سے چھینی جا سکے اور امامت کے نظام میں تغیر کیا جا سکے انسانی زندگی کے مسائل میں جس کو تھوڑی سی بصیرت حاصل ہو وہ اس حقیقت سے بے خبر نہیں رہ سکتا کہ انسانی معاملات کے بناؤ اور بگاڑ کی آخری فیصلہ جس مسئلے پر منصر ہے وہ یہ سوال ہے کہ معاملات انسانی کی زمان میں کار کس کے ہاتھ میں ہے جس طرح گاڑی ہمیشہ اس سمت چلا کرتی ہے جس سمت پر ڈرائیورز کو لے جانا چاہتا ہے اور دوسرے لوگ جو گاڑی میں بیٹھے ہوں خواستہ و ناخواستہ اسی سمت پر سفر کرنے کے لیے مجبور ہوتے ہیں اسی طرح انسانی تمدن ان کی گاڑی بھی اسی سمت پر سفر کیا کرتی ہے جس سمت پر وہ لوگ جانا چاہتے ہیں جن کے ہاتھ میں تمدن کی باغیں ہوتی ہیں ظاہر ہے کہ زمین کے سارے ذرائع جن کے قابو میں ہوں قوت و اقتدار کی باغیں جن کے ہاتھ میں ہوں عام انسانوں کی زندگی جن کے دامن سے وابستہ ہو خیالات و افکار و نظریات کو بنانے اور ڈھالنے کے وسائل جن کے قبضے میں ہوں انفرادی سیرتوں کی تعمیر اور اجتماعی نظام کی تشکیل اور اخلاقی قدروں کی تعین جن کے اختیار میں ہو ان کی رہنمائی و فرماروائی کے تحت رہتے ہوئے انسانیت بحیثیت مجموعی اس راہ پر چلنے سے کسی طرح بات نہیں رہ سکتی جس پر وہ اسی چلانا چاہتے ہیں یہ رہنما و فرما فرما روا اگر خدا پرست اور سارے لوگ ہوں تو لا محالہ زندگی کا سارا نظام خدا پرستی اور خیر و صلاح پر چلے گا برے لوگ بھی اچھے بننے پر مجبور ہوں گے بھلائیوں کو نشو و نما نصیب ہوگا اور برائیاں اگر مٹیں گی نہیں تو کم از کم پروان بھی نہ چھوڑ سکیں گے لیکن اگر رہنمائی و قیادت اور فرما روائی کا اقتدار ان لوگوں کے ہاتھ میں ہو جو خدا سے برگشتہ اور فسق و فجور میں سرگشتہ ہوں تو آپ سے آپ سارا نظام زندگی خدا سے بغاوت اور ظلم و بد, بد اخلاقی پر چلے گا اور ظلم و بد اخلاقی پر چلے گا خیالات و نظریات علوم و آداب سیاست و معیشت تہذیب و معاشرت اخلاق و معاملات عدل و قانون سب کے سب بحیثیت مجموعی بگڑ جائیں گے برائیاں خوب نشو و نما پائیں گی بھلائیوں کو زمین اپنے اندر جگہ دینے سے اور ہوا اور پانی ان کو غذا دینے سے انکار کر دیں گے اور خدا کی زمین ظلم و جور سے لبریز ہو کر رہے گی ایسے نظام میں برائی کی راہ پر چلنا آسان اور بھلائی کی راہ پر چلنا کیا معنی قائم رہنا بھی مشکل ہوتا ہے جس طرح آپ نے کسی بڑے مجمعے میں دیکھا ہوگا کہ سارا مجمعہ جس طرف جا رہا ہو اس طرف چلنے کے لیے تو آدمی کو کچھ قوت لگانے کی ضرورت نہیں ہوتی بلکہ وہ مجمعے کی قوت سے خود بخود اسی طرف بڑھتا چلا جاتا ہے لیکن اگر اس کی مخالف سمت میں کوئی چلنا چاہے تو بہت زور مار کر بھی بمشکل ایک آدھ قدم چل سکتا ہے اور جتنے قدم وہ چلتا ہے مجمع کا ایک ہی ریلہ اس سے کئی گنے زیادہ قدم اسے پیچھے دھکیل دیتا ہے اسی طرح اجتماعی نظام بھی جب غیر صالح لوگوں کی قیادت میں کفر و فسق کی راہ پر چل رہا ہو تو افراد اور گروہوں کے لیے غلط راہ پر چلنا تو اتنا آسان ہو جاتا ہے کہ انہیں بطور خود اس پر چلنے کے لیے کچھ زور لگانے کی ضرورت نہیں پڑتی لیکن اگر وہ اس کے خلاف چلنا چاہیں تو اپنے جسم و جان کا سارا زور لگانے پر بھی ایک آدھ قدم ہی راہ راست پر بڑھ سکتے ہیں اور اجتماعی راہ ان کی مزاحمت کے باوجود انہیں دھکیل کر میلوں پیچھے ہٹا لے جاتی ہے یہ بات جو میں عرض کر رہا ہوں یہ اب کوئی ایسی نظری حقیقت نہیں رہی ہے جسے ثابت کرنے کے لیے دلائل کی ضرورت ہو بلکہ واقعات نے اسے ایک بدیہی حقیقت بنا دیا ہے جس سے کوئی صاحب دیدہ بینا انکار نہیں کر سکتا آپ خود ہی دیکھ لیں کہ پچھلے سو برس کے اندر آپ کے اپنے ملک میں کس طرح خیالات اور نظریات بدلے ہیں مذاق اور مزاج بدلے ہیں سوچنے کے انداز اور دیکھنے کے زاویے بدلے ہیں تہذیب و اخلاق کے معیار اور قدر و قیمت کے پیمانے بدلے ہیں اور کون سی چیز رہ گئی جو بدل نہ گئی ہو یہ سارا تغیر جو دیکھتے دیکھتے آپ کی سرزمین اسی سرزمین میں ہوا ہے اس کی اصل وجہ آخر کیا ہے کیا آپ اس کی وجہ اس کے سوا کچھ اور بتا سکتے ہیں کہ جن لوگوں کے ہاتھوں میں زمام کار تھی اور رہنمائی روائی کی باغوں پر جن کا قبضہ تھا انہوں نے پورے ملک کے اخلاق ادھان نفسیات معاملات اور نظام تمدن کو اس سانچے میں ڈھال کر رکھ دیا جو ان کی اپنی پسند کے مطابق تھا پھر جن طاقتوں نے اس تغیر کی مزاحمت کی درد ناپ کر دیکھی کہ انہیں کامیابی کتنی ہوئی اور ناکامی کتنی کیا یہ واقعہ نہیں کہ کل جو مزاحمت کی تحریک کے پیشوا تھے آج ان کی اولاد وقت کی روح میں بہی چلی جا رہی ہیں اور ان کے گھروں تک میں بھی وہی سب کچھ پہنچ گیا ہے جو گھروں سے باہر پھیل چکا تھا کیا یہ واقعہ نہیں ہے کہ مقدس ترین مذہبی پیشواؤں تک کی نسل سے وہ لوگ اٹھ رہے ہیں جنہیں خدا کے وجود اور وحی اور رسالت کے امکان میں بھی شک ہے اس مشاہدے اور تجربے کے بعد بھی کیا کسی کو اس حقیقت کے تسلیم کرنے میں تعمل ہو سکتا ہے کہ انسانی زندگی کے مسائل میں اصل فیصلہ کن مسئلہ میں کار کا مسئلہ ہے اور یہ اہمیت اس مسئلے نے کچھ آج ہی اختیار نہیں کی ہے بلکہ ہمیشہ سے اس کی یہی اہمیت رہی ہے الناس والا دین ملو بہت پرانا مقولہ ہے کہ لوگ اپنے بادشاہ کے دین پر ہوتے ہیں اور اسی بناور حدیث میں قوموں کے بناؤ اور بگاڑ کا ذمہ دار ان کی علماء اور عمراء کو قرار دیا گیا ہے کیونکہ لیڈرشپ اور میں کار انہی کے ہاتھ میں ہوتی ہے اس تشریح کے بعد یہ بات آسانی سے سمجھ میں آ سکتی ہے کہ دین میں اس مسئلے کی کیا اہمیت ہے ظاہر بات ہے کہ اللہ کا دین اول تو یہ چاہتا ہے کہ لوگ بالکل بندہ حق بن کر رہیں اور ان کی گردن میں اللہ کے سوا کسی اور کی بندگی کا حلقہ نہ ہو پھر وہ چاہتا ہے کہ اللہ ہی کا قانون لوگوں کی زندگی کا قانون بن کر رہے ہیں. پھر اس کا مطالبہ یہ ہے کہ زمین سے فساد مٹے ان منکرات کا استحصال کیا جائے جو اہل زمین پر اللہ کے غضب کے موجب ہوتے ہیں اور ان خیرات و حسنات کو فروغ دیا جائے جو اللہ کو پسند ہیں ان تمام مقاصد میں سے کوئی مقصد بھی اس طرح پورا نہیں ہو سکتا کہ نو انسانی کی رہنمائی و قیادت اور معاملات انسان کی سربراہ کاری آئیمۂ کفر و دلال کے ہاتھ میں ہو اور دینی حق کے پیر و محض ان کے ماتحت رہ کر ان کی نیوی ریایتوں اور گنجائشوں سے فائدہ اٹھاتے ہوئے یاد خدا کرتے رہیں یہ مقاصد تو لازمی طور پر اس بات کا مطالبہ کرتے ہیں کہ تمام اہل خیر و صلاح جو اللہ کی رضا کے طالب ہوں اجتماعی قوت پیدا کریں اور سر دھڑ کی بازی لگا کر ایک ایسا نظام حق قائم کرنے کی صحیح کریں جس میں امامت و رہنمائی اور قیادت و فرماروائی کا منصب مومنین صالحین کے ہاتھوں میں ہو اس چیز کے بغیر وہ مدعا حاصل ہو ہی نہیں سکتا جو دین کا اصل مدعا ہے اس لیے دین میں امامت صلیح کے قیام اور نظام حق کی اقامت کو مقصدی اہمیت حاصل ہے اور اس چیز سے غفلت برتنے کے بعد کوئی عمل ایسا نہیں ہو سکتا جس سے انسان اللہ تعالیٰ کی رضا کو پہنچ سکے غور کیجیے آخر قرآن و حدیث میں التدام جماعت اور سمو اطاعت پر اتنا زور کیوں دیا گیا ہے کہ اگر کوئی شخص جماعت سے خروج اختیار کر لے تو اسے قتال واجب ہے اس سے قتال واجب ہے خواہ وہ کلمہ توحید کا قائل اور نماز روزے کا پابند ہی کیوں نہ ہو کیا اس کی وجہ یہ اور صرف یہی یہ نہیں ہے کہ امامت صالحہ اور نظام حق کا قیام و بقا دین کا حقیقی مقصود ہے اور اس مقصد کا حصول اجتماعی طاقت پر موقف ہے لہذا جو شخص اجتماعی طاقت کو نقصان پہنچاتا ہے وہ اتنے بڑے جرم کا ارتکاب کرتا ہے جس کی تلافی نہ نماز سے ہو سکتی ہے اور نہ اقرار توحید سے پھر دیکھیے کہ آخر اس دین میں جہاد کو اتنی اہمیت کیوں دی گئی ہے کہ اس سے جی چھڑانے اور مو موڑنے والوں پر قرآن مجید میں نفاق کا حکم لگاتا ہے جہاد نظام حق کی سعی کا ہی تو دوسرا نام ہے اور قرآن اسی جہاد کو وہ کسوٹی قرار دیتا ہے جس ور آدمی کا ایمان پرکھا جاتا ہے اور قرآن اسی جہاد کو وہ کسوٹی قرار دیتا ہے جس پر آدمی کا ایمان پرکھا جاتا ہے با الفاظ دیگر جس کے دل میں ایمان ہوگا وہ نہ تو نظام باطل کے تسلط پر عادی ہو سکتا ہے اور نہ نظام حق کے قیام کی جد و جہد میں جان و مال سے دریخ کر سکتا ہے اس معاملے میں جو شخص کمزوری دکھائے اس کا ایمان ہی مشتبہ ہے پھر بھلا کوئی دوسرا عمل اسے کیا نفع پہنچا سکتا ہے اس وقت اتنا موقع نہیں کہ میں آپ کے سامنے اس مسئلے کی پوری تفصیل بیان کروں مگر جو کچھ میں نے عرض کیا ہے وہ اس حقیقت کو ذہن نشین کرنے کے لیے بالکل کافی ہے کہ اسلام کے نقطۂ نظر سے امامت صالحہ کا قیام مرکزی اور مقصدی اہمیت رکھتا ہے اسلام کے نقطۂ نظر سے امامت صالحہ کا قیام مرکزی اور مقصدی اہمیت رکھتا ہے جو اس دین پر ایمان لایا ہو اس کا کام صرف اتنے ہی پر ختم نہیں ہو جاتا کہ اپنی زندگی و حت الامکان اسلام کو اس سانچے میں ڈھالنے کی کوشش کریں بلکہ این اس کے ایمانی کا تقاضہ یہ ہے کہ وہ اپنی تمام صحیح و جہد کو اس ایک مقصد پر مرکوز کر دے کہ میں کار کفار و فساق کے ہاتھ سے نکل کر صالحین کے ہاتھ میں آ جائے اور وہ نظام حق قائم ہو جو اللہ تعالیٰ کی مرضی کے مطابق دنیا کے انتظام کو درست کرے اور درست رکھے پھر چونکہ یہ مقصد اعلیٰ اجتماعی کوشش کے بغیر حاصل نہیں ہو سکتا اس لیے ایک ایسی جماعت صالحہ کا وجود ضروری ہے جو خود اصول حق کی پابند ہو اور نظام حق کو قائم کرنے باقی رکھنے اور ٹھیک ٹھیک چلانے کے سوا دنیا میں کوئی دوسری غرض پیش نظر نہ رکھے روح زمین پر اگر صرف ایک ہی آدمی مومن ہو تب بھی اس کے لیے یہ درست نہیں ہے کہ اپنے آپ کو اکیلا پا کر اور ذرائع مفقود دیکھ کر نظام باطل کے تسلط پر عادی ہو جائے یا اہون ال بلتین کے شرعی ہیلے تلاش کر کے غلبہ کفر و فسق کے تحت کچھ عدیم عانی مذہبی زندگی کا سودا چکانا شروع کر دے بلکہ اس کے لیے سیدھا اور صاف راستہ یہی ایک ہے کہ بندگان نے خدا کو اس طریقہ زندگی کی طرف بلائے جو خدا کو پسند ہے پھر اگر کوئی اس کی بات سن کر نہ دے تو اس کا ساری عمر و صلات مستقیم پر کھڑے ہو کر لوگوں کو پکارتے رہنا اور پکارتے پکارتے مر جانا اس سے لاکھ درجے بہتر ہے کہ وہ اپنی زبان سے وہ صدائیں بلند کرنے لگے جو ضلالت میں بھٹکی ہوئی دنیا کو مرغوب ہوں اور ان راہوں پر چل پڑے جن پر کفار کی امامت میں دنیا چل رہی ہو اور اگر کچھ اللہ کے بندے اس کی بات سننے پر آمادہ ہو جائیں تو اس کے لیے لازم ہے کہ ان کے ساتھ مل کر ایک جتھا بنائے اور جتھا اپنی تمام اجتماعی قوت اس مقصد عظیم کے لیے جد و جہد کرنے میں صرف کر دے جس کا بھی ذکر کیا حضرات مجھے خدا نے دین کا جو تھوڑا بہت علم دیا ہے اور قرآن و حدیث کے مطالعے سے جو کچھ بصیرت مجھے حاصل ہوئی ہے اس سے میں دین کا تقاضہ یہی کچھ سمجھاؤں یہی میری زندگی کا کتاب الہی کا مطالبہ ہے یہی میرے نزدیک کتاب الہی کا مطالبہ ہے یہی انبیاء کی سنت ہے اور میں اپنی اس رائے سے ہٹ نہیں سکتا جب تک کوئی خدا کی کتاب اور رسول کی سنت ہی سے مجھ پر ثابت نہ کر دے کہ دین کا یہ تقاضہ نہیں ہے اسی صحیح کے اس مقصد و منتہا کو سمجھ لینے کے بعد اب ہمیں اس سنت اللہ کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے جس کے ماتحت ہم اپنے اس مقصود کو پا سکتے ہیں یہ کائنات جس میں ہم رہتے ہیں جس کو اللہ تعالیٰ نے قانون پر بنایا ہے اور اس کی ہر چیز ایک لگے بندے ضابطے پر چل رہی ہے یہاں کوئی صحیح محض پاکیزہ خواہشات اور اچھی نیتوں کی بنا پر کامیاب نہیں ہو سکتی اور نہ محض نفوس قدیہ کی برکتیں ہی اس کو بارابر کر سکتی ہیں بلکہ اس کے لیے ان شرائط کا پورا ہونا ضروری ہے جو ایسی مسائی کی بارآوری کے لیے قانون الہی میں مقرر ہیں آپ اگر زراعت کریں تو خواب کتنی ہی بزرگ صفت انسان ہوں اور تسبیح و تحلیل میں کتنا ہی مبالغہ کرتے ہوں بہرحال آپ کا پھینکا ہوا کوئی بیج بھی برگو بار نہیں لا سکتا جب تک آپ اپنی صحیح کاشتکاری میں اس قانون کی پوری پوری پابندی ملحود نہ رکھیں جو اللہ تعالیٰ نے کھیتوں کی برابری کے لیے مقرر کر دیا ہے اسی طرح نظام امامت کا وہ انقلاب بھی جو آپ کے پیش نظر ہے کبھی محض دعاؤں اور پاک تمناؤں سے رونما نہ ہو سکے گا بلکہ اس کے لیے بھی ناگزیر ہے کہ آپ اس قانون کو سمجھیں اور اس کی ساری شرطیں پوری کریں جس کے تحت دنیا میں امامت قائم ہوتی ہے کس کو ملتی ہے اور کس سے چھنتی ہے اگرچہ اس سے بھی پہلے بھی میں اس مضمون کو اپنی تحریروں اور تقریروں میں اشارتاً بیان کرتا رہا ہوں لیکن آج میں اسے مزید تفصیل و تشریح کے ساتھ پیش کرنا چاہتا ہوں کیونکہ یہ مضمون ہے جسے پوری طرح سمجھے بغیر ہمارے سامنے اپنی راہ عمل واضح نہیں ہو سکتی انسان کی ہستی اگر تجزیہ کرے تو معلوم ہوتا ہے انسان کی ہستی کا اگر تجزیہ کیا جائے تو معلوم ہوتا ہے کہ اس کے اندر دو مختلف حیثیتیں پائی جاتی ہیں جو ایک دوسرے سے مختلف بھی ہیں اور بہم ملی جلی بھی اس کی ایک حیثیت تو یہ ہے کہ وہ ایک طبعی و حیوانی وجود رکھتا ہے جس پر وہی قوانین جاری ہوتے ہیں جو تمام طبعیات و حیوانات پر فرمروائی کر رہے ہیں اس وجود کی کارکردگی منصر ہے ان آلات و وسائل پر ان مادی درائب پر اور ان طبعی حالات پر جن پر دوسری تمام طبعی اور حیوانی موجودات کی کارکردگی کا انحصار ہے یہ وجود جو کچھ کر سکتا ہے قوانین طبعی کے تحت آلات و وسائل کے ذریعے سے اور طبی حالات کے اندر ہی رہتے ہوئے کر سکتا ہے اور اس کے کام پر عالم اسباب کی تمام قوتیں مخالف یا موافق اثر ڈالتی ہیں دوسری حیثیت جو انسان کے اندر نمایاں نظر آتی ہے وہ اس کے انسان ہونے یا بالفاظِ با دیگر ایک اخلاقی وجود ہونے کی حیثیت ہے یہ اخلاقی وجود طبیعات کا تابع نہیں ہے بلکہ ان پر ایک طرح سے حکومت کرتا ہے یہ خود انسان کے طبعی و حیوانی وجود کو بھی آگے لے کے طور آلے کے طور پر استعمال کرتا ہے یہ خود انسان کے طبعی و حوانی وجود کو بھی آلے کے طور پر استعمال کرتا ہے اور خارجی دنیا کے اسباب کو بھی اپنا تابع بنانے اور ان سے کام لینے کی کوشش کرتا ہے اس کی کارکن قوتیں وہ اخلاقی اور صاف ہیں جو اللہ تعالیٰ نے انسان میں ودیت فرمائے ہیں اور اس پر فرما روائی بھی طبعی قوانین کے نہیں بلکہ اخلاقی قوانین کی ہے یہ دونوں حیثیتیں انسان کے اندر ملی جلی کام کر رہی ہیں اور مجموعی طور پر اس کی کامیابی و ناکامی اور اس کی عروج و زوال کا مدار مادی اور اخلاقی دونوں قسم کی قوتوں پر ہے وہ بے نیاز تو نہ مادی قوتی سے ہو سکتا ہے اور نہ اخلاقی قوتی سے اسے عروج ہوتا ہے تو دونوں کے بل پر ہوتا ہے اور وہ گرتا ہے تو اسی وقت گرتا ہے جب یہ دونوں طاقتیں اس کے ہاتھ سے جاتی رہتی ہیں یا ان میں وہ دوسروں کی بہ نسبت کمزور ہو جاتا ہے لیکن اگر غیر نظر سے دیکھا جائے تو معلوم ہوگا کہ انسانی زندگی میں اصل فیصلہ کن اہمیت اخلاقی طاقت کی ہے نہ کہ مادی طاقت کی اس میں شک نہیں کہ مادی وسائل کا حصول طبعی ذرائع کا استعمال اور اسباب خارجی کی موافقت بھی کامیابی کے لیے شرط لازم ہے اور جب تک انسان اس عالم تباہی میں رہتا ہے یہ شرط کسی طرح ساکت نہیں ہو سکتی مگر وہ اصل چیز جو انسان کو گراتی اور اٹھاتی ہے اور جیسے اس کی قسمت کے بنانے اور بگاڑنے میں سب سے بڑھ کر دخل حاصل ہے وہ اخلاقی طاقت ہی ہے ظاہر ہے کہ ہم جس چیز کی وجہ سے انسان کو انسان کہتے ہیں اس کی جسمانیت یا حیوانیت نہیں بلکہ اس کی اخلاقیت ہے آدمی دوسری موجودات سے جس خصوصیات کی بنا پر ممیز ہوتا ہے وہ یہ نہیں کہ وہ جگہ گھیرتا ہے یا سانس لیتا ہے یا نسل کشی کرتا ہے بلکہ اس کی وہ امتیازی خصوصیت جو اسے ایک مستقل نوعی نہیں خلیفۃ الفل ارد بناتی ہے وہ اس کا اخلاقی اختیار اور اخلاقی ذمہ داری کا حامل ہونا ہے پس جب اصل جوہر انسانیت اخلاق ہے تو لا محالہ یہ ماننا پڑے گا کہ اخلاقیات ہی کو انسانی زندگی کے بناؤ اور بگاڑ میں فیصلہ کن مقام حاصل ہے اور اخلاقی قوانین انسان کی عروج و زوال پر فرما روا ہے اس حقیقت کو سمجھ لینے کے بعد جب ہم اخلاقیات کا تجزیہ کرتے ہیں تو وہ اصولی طور پر ہمیں دو بڑے شعبوں میں منقسم نظر آتے ہیں ایک بنیادی انسانی اخلاقیات دوسرے اسلامی اخلاقیات انشاءاللہ اور عزیز اس کی تفصیل ہم اپنی آئندہ نشست میں پڑھیں گے اللہ تعالی ہمیں اپنی زندگی کے مقصد کو سمجھنے اور یہ جاننے کہ امامت کے بارے میں خدا کی سنت کیا ہے انسانی عروج و زوال کا مدار کس پر ہے مادی وجود پر یا اخلاقی وجود پر اللہ تعالی ہمیں فہم و ادراک عطا فرمائے اس بارے میں اور اپنے زندگی کے مقصد کے لیے تن مند دھن کے ساتھ جد و جہد کرنے کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا داوانہ الحمدللہ الحمد للہ رب العالمین